صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو, دکھوں نے جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. اگر درود پڑھو مومنوں قرینے سے, اگر درود پڑھو مومنوں قرینے سے حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب.